बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हु अल्लाह वहद अल्लाह समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ख़वातीन व हज़रात, मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज अक्टूबर की 6 तारीख़ है और दिन है सोमवार। आज मौसम चूँकि बहुत ही खूबसूरत, आप लोगों की तरह खूबसूरत मौसम हो गया जैनब शहर का। जैनब शहर इस वक्त रोमांटिक मौसम हो गया। हल्की हल्की फुहार है, बड़ी हल्की हल्की, दिन का तकरीबन 1 बजने वाला है। हल्की हल्की फुहार जारी है और बड़ा खूबसूरत मौसम हो गया। और आप लोगों की दुआएं अल्लाह ताला ने कबूल कर ली। आपकी कम से कम गर्मियों से जान छूट गई है और सर्दियों की आमद है। आप लोग इसका इस्तकबाल करें। आप लोग खुशकिस्मत हैं कि इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। अगर दुकानदार हैं तो मेरा ख्याल है उन्हें आज शाम को जल्दी दुकान बंद करके अपनी फैमिली को लेकर कहीं अच्छे से रेस्टोरेंट में चले जाएं और वहाँ खाना खाएं। अगर आप सरकारी मुलाजम हैं तो दिन ज़ाहिर है सोमवार का छुट्टी तो नहीं है, तो कोशिश करें कि 2-3 बजे के बाद अगर बारिश थम जाए तो आप अपनी फैमिली को लेकर आप बाहर जाएं, घूमें, किसी पार्क में, बाग में, किसी हिल स्टेशन में, किसी दरिया के, झेलम के दरिया के किनारे पे आप जाएं तो बहुत एंजॉय करेंगे। और उसके बाद आप शाम का खाना किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में खाना खाएं अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं तो, वरना आइसक्रीम या छोटे मोटे चिप्स वगैरह खा लें। बेबी बच्चे ज़रा खुश हो जाते हैं तो एंजॉय करें आप लोग। आज मौसम चूँकि बहुत खूबसूरत है इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ, क्योंकि इंसान जब तक ज़िंदा है उसके दुख गम तो फ़िक्र जो हैं वो ख़त्म तो नहीं होने पा रहे। तो कम से कम जो आपको टाइम मिलता है उसको तो एंजॉय करें। आज का दिन एंजॉय करें, कल देखा जाएगा, कल जो आएगा वो आज का हो जाएगा, फिर परसों आ जाए वो आज का दिन हो जाएगा। आज का दिन एंजॉय करें। ये आपके परेशानियाँ या फ़िक्र या दुख और जो है वो गम वो तो ख़त्म नहीं होते, वो तो कभी नहीं ख़त्म होंगे। ये मुल्क पाकिस्तान है, आप लोगों को पता ही है पाकिस्तान में कैसे हालात हैं, सियासी भी हालात हैं, महंगाई का दौर है, फिर रिश्तेदारों से भी आपका आना जाना कुछ ज़्यादा नहीं है कि आप लोग खुश हों। तो इंसान को पहले ही गम और ज़ख्म इतने मिले होते हैं कि वो खुशी का उसे बहुत कम वक्त मिलता है। और मेरे ख़्याल में इंसान के कुछ ज़ख्म कभी नहीं बढ़ते, बस इंसान इनको छुपाने का सलीका सीख जाता है। ज़िंदा शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट लाना मेरे ख़्याल में आज के दौर में ज़िंदा इंसान के चेहरे पर मुस्कुराहट लाना कब्र पर गुलदस्ता रखने से बेहतर है। रिश्तों की सबसे बड़ी सच्चाई ये है कि वो हमें तब तक याद रखते हैं जब तक हम उनके काम आते हैं, और जब हमारी ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो उनके लिए हम सिर्फ बोझ बन जाते हैं। वो हमें कभी फ़ोन नहीं करते। रिश्तेदार या कह लें, अजीज़ कह लें, दोस्त अहबाब लोग, जब तक उनका काम होता है आप लोगों से तो वो आपसे रब्ता रखते हैं। जब वो आपसे उनके वो काम निकल जाते हैं तो आपको वो कभी फ़ोन नहीं करते। तो ये तकलीफ़ दह बातें हैं, छोटी छोटी बातें होती हैं लेकिन तकलीफ़ दह बातें हैं। तो अपने रब से, अपने अल्लाह से इतनी नाशुक्री और शिकवा आप लोग ना किया करें, क्योंकि ये शिकवा करने से पहले आप ये देखें अल्लाह ताला ने आपको जो नेमतें दी हैं आप उन नेमतों का शुक्रिया अदा कर दिया करें। जो आपको अल्लाह ने पहले से नेमतें दी हुई हैं कम से कम उनको तो हम शुक्र अदा करें। हम सेहतमंद हैं, हम दाल रोटी खा रहे हैं, ये भी तो अल्लाह का शुक्र। हमारी आंखें ठीक है, मैं अन्न को उतार ही देता हूँ, हमारी आंखें ठीक हैं, इसका भी तो हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए। ठीक है, तो आप अपने रब से इतनी नाशुक्री और शिकवा ना किया करें, क्योंकि आप हज़ारों लोगों से बेहतर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आप गौर कर लें इस बात पे। इसलिए आप अल्लाह से शिकवा या गिला ना किया करें, नाशुक्री ना किया करें। आप लाखों लोगों से बेहतर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आप कोशिश करके देख लें, सोच के देख लें कि क्या आप लाखों लोगों से बेहतर ज़िंदगी नहीं गुजार रहे। ये अल्लाह का शुक्र है। आप जब नीचे देखेंगे अपने से तो आप ज़ाहिर हैरान रह जाएंगे कि अल्लाह ने मुझे इतनी नेमतें दी हुई हैं तो उसका तो मुझे शुक्रिया अदा करना चाहिए। तो रिश्तेदार होते हैं ना, रिश्तों की अपनी एक उम्र होती है। कुछ मरने दम तक चलते हैं
اور کچھ جیتے جی زندہ رہ کے بھی مر جاتے ہیں رشتے، جب تک ان کو ضرورت ہوتی ہے آپ لوگوں کو ملتے ہیں۔ تو بہرحال میرا کہنے کا مقصد ہے آپ لوگ آزما لیں میری بات، ایک بار آزما لیں، ایک بار آپ لوگ 4 دن غائب ہو کر دیکھ لیں، لوگ آپ کا نام تک بھول جائیں گے۔ انسان ساری زندگی اس دھوکے میں رہتا ہے کہ وہ لوگوں کے لیے بڑا امپارٹنٹ ہے، بڑا عام ہے، بڑا ضروری ہے۔ کوئی ضروری شوری انسان نہیں ہوتے۔ حقیقت یہ ہوتی ہے کہ آپ کے زندہ ہونے، آپ کے ہونے سے کسی ہونے یا نہ ہونے سے ان کو فرق نہیں پڑتا، جب تک ان لوگوں کا آپ سے واسطہ نہ بڑھے۔ جب واسطہ ختم، کام ضرورت ہوئی، کام کیا، ختم رشتہ۔ جس کی جتنی ضرورت ہوتی ہے اس کی اتنی امپارٹنٹ ہوتی ہے، اہمیت ہوتی ہے۔ اس لیے آپ اس بات کو باہر نکال دیں دل سے کہ آپ بڑے امپارٹنٹ ہیں۔ کوئی بھی انسان اس دنیا میں ناگزیر ضروری نہیں ہے۔ جب تک کام ہوتا ہے آپ لوگوں سے ملتے ہیں، اپنا کام نکالا تو بات ختم۔ رات گئی بات والی، رات گئی بات گئی والی بات ہے۔ تو اس لیے آپ اس وہم میں نہیں رہنا کہ آپ بڑے امپارٹنٹ ہیں، آپ بہت ضروری ہیں، آپ کے بغیر وہ سسٹم نہیں چلتے۔ قبرستان بھرا پڑا ہے، کوئی بھی انسان ناگزیر نہیں۔ تو لوگوں کے آج کا جو رشتے ہیں نا، یہ ضرورت کے رشتے ہوتے ہیں۔ کام ہوا، رابطہ رکھ لیا، رابطہ ختم ہو جاتا ہے جب کام نکلتا ہے۔ تو میرا کم از کم آخری بات میں آپ سے کرتا چلوں کہ چونکہ موسم ایسا ہے کہ اس وقت ہلکی ہلکی فوار جاری ہے، میں آہستہ آہستہ بھیگ رہا ہوں، چونکہ میں ہمیشہ زمین پہ بیٹھنا پسند کرتا ہوں، کسی کرسی پہ بیٹھنے کی پسند۔ یہ وزیر اعظم، یہ صدر پاکستان، یہ بڑے لوگوں کا کام ہوتا ہے کرسی میں بیٹھنے میں۔ کرسی میں وہ لوگ بیٹھتے ہیں جو فرعون ہو، نمرود ہو، قارون ہو، یزید ہو، آج کا ظالم انسان ہو۔ لاکھوں لوگوں کے لیے دکھانے کے لیے کرسی ایسی بٹھائی ہے اتنی بڑی کہ میں بیٹھوں، میں فرعون لگوں آج کا۔ تو کہنے کا مقصد ہے آخری بات میں آپ سے کرنا چاہوں، کیونکہ آہستہ آہستہ بارش جاری ہے۔ آخری بات، لوگ جن باتوں پر جھگڑا کر کے مٹی تلے جا سوتے ہیں، لوگ جن باتوں پہ لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں پھر مر جاتے ہیں، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ نہیں کرنا۔ آپ لوگوں سے جھگڑا نہیں، رشتہ داروں، عزیزوں، دوستوں، کسی سے جھگڑا نہیں کرنا۔ جھگڑے ہیں، اختلاف ہیں تو مل بیٹھ کے ختم کر لینا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ وہ جھگڑے یہیں رہیں اور آپ اس دنیا سے تشریف لے جائیں، تو یہ اچھی بات نہیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ ان باتوں پر ہلکی سی، جن لوگوں سے آپ کو تکلیف پہنچتی ہے، ٹھیس پہنچتی ہے، ناراضگی ہے، مرنا جینا ختم، ایسا نہیں کرنا۔ آپ لوگوں نے مرنا جینا ختم نہیں کرنا۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ جن باتوں سے ناراض ہیں نا، رشتہ داروں، عزیزوں، لوگوں سے ناراض ہیں نا، آپ انہی باتوں پر تھوڑی سی ہلکی سی مٹی ڈال کر آرام سے دنیا میں سکون سے زندگی گزارنی ہے۔ ٹھیک ہے، میں پھر ایک بار کہتا ہوں، لوگ جن باتوں پر جھگڑا کر کے ناراض ہو کر مٹی تلے جا سوتے ہیں، ٹھیک ہے، قبر میں جا سوتے ہیں، آپ ان باتوں کو لے کر میں تھوڑی سی مٹی لے کر، ٹھیک ہے، اور ان باتوں پہ ڈال کر نا پرسکون زندگی آپ گزاریں۔ وہ رشتہ دار آپ کا احترام کریں گے، رسپیکٹ کریں گے، آپ ان کی باتیں بولیں، وہ بھی تو انسان ہے نا، وہ بھی تو انسان ہے، ان سے غلطی ہو سکتی ہے، ناراضگی ہو سکتی ہے، گلے شکوے ہو سکتے ہیں، کوئی دشمن نہیں ہے آپ کا۔ حسد ہو سکتے ہیں، آپ لوگوں سے حسد کریں، ان کو کرنے دیں، یہ ان کا حق ہے۔ اگر وہ حسد کریں گے تو جلیں گے، تو آپ تو نہیں نا، وہ جل رہا ہے، جو بھی حسد کرتا ہے دنیا میں وہ جلتا ہے۔ تو آپ نے بہترین زندگی گزارنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس دنیا میں بہت زیادہ لوگ ہیں جو بہت دکھی ہیں، غم زدہ ہیں۔ مثلاً کئی لوگ ایسے ہیں جیلوں کے، ان کی شادی پنڈی ہو جاتی ہے، خامند ان کا مرضی سے نہیں ملتا، وہ خامند تبدیل بھی کرنے کے بعد بھی ان کو سکون نہیں ہوتا۔ تو ظاہر ہے، تو وہ بھی تو انسان ہے نا، انہیں سکون ملنا چاہیے۔ ان سے ناراض، وہ بھی، ان کا بھی زندہ رہنے کا دل کرتا ہے، خوش رہنے کا دل کرتا ہے۔ تو میں ان لوگوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی سکھ دے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ خوشیاں دے،
جو پنڈی جا چکے ہیں، ان کی شادیاں ہو گئی ہیں، وہ اپنا شہر چھوڑ کر جاتے ہیں، ماں باپ بہن بھائی رشتہ دار عزیز دوست سب کو چھوڑ کے وہ زندگی گزارتے ہیں، تو وہ بڑے طاقتور لوگ ہوتے ہیں جو دوسرے شہر میں جا کے زندگی گزارتے ہیں۔ تو ان لوگوں کا بھی حق اسی طرح ہے، میری طرح آپ لوگوں کی طرح وہ بھی خوش رہیں، آباد رہیں، سکھی رہیں۔ تو میرا کہنے کا مقصد ہے کہ آپ لوگوں سے ناراض نہ ہوا کریں، وہ ناراضگیاں ختم کر دیں۔ یہ ناراضگیاں اس دنیا میں رہ جائیں گی، ہم دنیا میں نہیں ہوں گے۔ ناراضگیاں، دشمنیاں، جھگڑے، گلے شکوے اس دنیا میں رہ جائیں گے، لیکن ہم نہیں ہوں گے۔ تو کیوں نہ ہم نے ان ناراضگیوں کو، گلے شکووں کو یہیں ختم کر دیں، تو اچھی زندگی گزاریں۔ تو میرا اگر اچھی زندگی ہم لوگ گزاریں گے تو آپ خوش رہیں گے۔ آپ جب خوش رہیں گے تو آپ کا چہرے پہ رونق آئے گی، آپ خوبصورت ہوں گے، اور لوگ خوبصورت ہو جائیں گے، آپ کو میک اپ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، تو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ ہوگی، آپ کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہوگی۔ تو اسی مسکراہٹ کے ساتھ، چونکہ بارش تیز ہو رہی ہے، ہلکی ہلکی تیز، میں کافی بھیگ چکا ہوں، تو اسی مسکراہٹ کے ساتھ اجازت ہو، کل انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، اس وقت تک خدا حافظ۔